اس کے علاوہ کہ ایک سرکاری زمین پر قبضہ کر کے فلیٹ بنا کر لوگوں میں اعلان کر دیا, جس کا کیس جو رپورٹ آف پاکستان میں زیر سماعت ہے, جس جبکہ علاقے ابھی تک ذلیل و خوار اور پریشان حال ہیں, جن کی تعداد ہزاروں میں ہے. اسلام آباد کی بیریا ٹاؤن انکلیو کے نام سے بہت بڑا فراڈ کیا گیا. نہ بیریا ٹاؤن کے پاس زمین تھی, نہ ہی این او سی تھی, جبکہ عوام سے اربوں روپے جمع کیے گئے, لوگوں سے رقم لوٹ کر در بدر کر دیا گیا. لاکھوں علاقے اپنے جمع شدہ پونجی گنوا چکے ہیں. جس کار کی ڈاؤن پیمنٹ 10 لاکھ روپے تھی, مارکیٹ میں یہ 4 سے 5 لاکھ روپے بیریا خود خرید کر رہی تھی. مسجد اور وہی سرٹیفکیٹ کا پلاٹ آپشن دے کر لوٹ لیا گیا. کوئی بھی اس پرسان حال نہیں, جبکہ انٹریو ون میں سی ڈی اے سرکاری زمین پر قبضہ کر کے کمرشل پلاٹ بنا کر علاج کر دیے گئے, جبکہ سارے لوگوں نے وہاں پلازے کی تعمیر کر لیا. زمین کا کیس سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے. تمام علاقے پریشان حال ہیں. ہزاروں کی تعداد متاثرین میرے ٹاؤن کے واٹس ایپ گروپ بنے ہیں. ہر جگہ وہ اپنا رونا روتے ہیں, احتجاج کرتے ہیں, کہیں بھی ان کو شنوائی نہیں ہو رہی ہے. ہم خیبر پختونخوا کے عوام اور خاص کر انویسٹر پراپرٹی ڈیلر حکومت وقت سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم کو لوٹنے سے بچایا جائے. ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ کی حکومت سے قبل جو کچھ ہوا سو ہوا, مگر اب کے پیچھے کے پیچھے میں بیریا کا کپڑا دوش کر لیں اور اپنے اور ہم اپنے لوگوں کی محنت کی کمائی جوا میں نہیں لگانے دیتے. لاہور میں بھی اسی طرح ایکسرسائز کی گئی. لاہور کے چھپے سمجھدار اس کے بیریا کو زیادہ دیر وہاں نہ ٹھہرایا گیا, لیکن وہاں پر بھی متاثروں کی تعداد ہزاروں کے. راولپنڈی اسلام آباد لاہور کے بعد بیریا ٹاؤن کی نظر پاکستان کے سب سے بڑے شہر اور کاروباری مرکز کراچی پر پڑی, جہاں پر ہزاروں ایکڑ سرکاری زمین پر قبضہ کے 400 ایکڑ پر تبیاتی کام کر کے لوگوں کو لوٹ لیا گیا. کراچی کی مارکیٹ کی مکمل جواخانہ میں تبدیل کر دیا گیا. لوگ لوٹنے لگے, پھر سپریم کورٹ نے ایکشن دیا. 460 ارب روپے میں معاملات طے پائے گئے. حکم دیا کہ علاقوں کو نفے کے ساتھ رقم واپس کر دیا جائے, مگر بیریا تھال اور ٹول سے کام لے رہتا رہا, جبکہ ہزاروں کی تعداد میں علاقوں نے کراچی میں ان کے مرکزی دفتر میں دھرنا دیا, جن میں اکثریت خواتین کی تھی. بیریا چار کچھ لوگوں کو پلاٹ اور کچھ کو ٹکس دینے کا للی پک دے دیا. پھر ایک سرکولر جاری کیا گیا کہ اصل کاغذات جمع کریں, جمع شدہ رقم کے عوض بیریا ٹاؤن سے چیک لے لیں. ہمارے خیال میں اس کا پاکستان میں سب سے بڑا دو کام ہونے جا رہا ہے. کیوں نہ پہلے 3 ماہ کا چیک, کسی کو 6 ماہ کا چیک اور کسی کو 12 ماہ کے چیک دیے جا رہے ہیں, جن کے کیس ہونے کے کم ہی احکامات ہیں. جب لاکھوں کی تعداد میں چیکس ڈس آنر ہوں گے تو ان لوگوں کا پرسان حال کون ہوگا؟ چونکہ